नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश और आबाद रखे। आइए आज हम आप अपनी नस्लों के लिए कुछ अमल करके जाएं। आज जो मैं आपको इसमें आज़म बताऊंगा वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पैगंबर भी थे और बादशाह भी थे। उन्होंने बादशाही भी गुजारी। फिर अल्लाह ताला ने जो जिक्र दिया उसका उन्होंने तकरार किया। फिर मलाइका आए, इसमें आज़म के दो मलाइका आए तो अल्लाह पाक से की इजाज़त से तो उन्होंने इनकी मंजिलें सब तय करवा दी। आइए आज मैं आपको पहले वो इसमें आज़म सुनाता हूँ। या हमीदल फी आली ज़लमनी अला जमील खल्किही बिलतुफिही या हमीदू। है वो ज़ात जो काबिल तहसीन फजल एहसान वाली है अपनी तमाम खलकत पर अपने लुत्फ़ व अनायत के साथ। ये जमाली भी है और जलाली भी है विर्द, ये इसमें आज़म। इसमें अगर कोई इंसान ये चाहता है कि मैं बड़े ओहदे पे फायज हो जाऊं, या कोई सियासतदान कहता है कि अगर मैं वजीर बन जाऊं, अगर कोई जज कहता है कि मैं पहले मजिस्ट्रेट था फिर बड़ा बन जाऊं, कमिश्नर कहता है, कोई भी सरदार है, कोई भी बड़ा ओहदे पर जाना चाहता है, रास्ते में रुकावटें बहुत ज्यादा हैं, वो रुकावटें इसको अबूर नहीं करने देती। उन रुकावटों को अबूर करने के लिए मेरे दोस्तों 2 लाख का निसाब उसने करना है 21 दिन की नियत में। 21 दिन की नियत में 2 लाख का निसाब करना है तो 9,000 और कुछ बनेंगे पर डे, उसने पढ़ना है। अगर वो नहीं पढ़ सकता, मसरूफियत बहुत ज्यादा है, तो उसकी वाइफ उसके साथ दे, उसकी वालदा दे, उसका वालिद दे, तो इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद वो 1000 दफा पढ़ता रहे। इंशाअल्लाह ताला अपनी मंजिलों पर वो जाता रहेगा, तय होता रहेगा, हर मंजिल पर वो चढ़ता रहेगा। अगर वजीर बनना चाहता है वजीर बनेगा, अगर जनाब कोई जज बनना चाहता है जज बनेगा। मेरे अल्लाह ताला उसकी रुकावटें सारी दूर कर देगा इसमें आज़म के सदके से। अगर किसी आदमी के दुश्मन हैं, वो दुश्मन छुपे हुए हैं, रिश्तेदारों में हैं, गैरों में हैं, किसी तरह भी उसके दुश्मन हैं और बहुत ज्यादा हैं, वो परेशान हो रहा है कि इन दुश्मनों से हम कैसे जान छुड़ाएं। हमारे घर में बच्चियां हैं फिर भी दुश्मन तंग कर रहा है, हमारे बच्चे हैं फिर भी दुश्मन तंग कर रहा है। वो शरीफ इंसान अपने आप को छुपा कर बैठ गया है, तो वो ये करे 360 दफा इसमें आज़म को पढ़ना है और हर दफा आखिर में सूरत यासीन की 7 और 8 नंबर आयात पढ़नी है। जब एक दफा आपने इसमें आज़म को पढ़ना है तो फिर उसके एंड में सूरह यासीन की 7 और 8 आयात को पढ़ना है। गोया के
وہ بھی ساتھ ملانی ہے. شروع میں سورہ فاتحہ پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین سے آمین تک آپ نے پڑھ کر 360 دفعہ اس کو پڑھنا ہے. انشاءاللہ العظیم ناجائز نہ کرنا. اگر آپ کے دشمن بہت زیادہ ہو گئے ہیں تو پھر دشمن نہ بچیں گے، دشمن نہ بچیں گے. اچھا، اگر کسی گھرانے میں کوئی رشتہ دار ہے، غیر ہے، جادو کرا دیتے ہیں، یہ جادو کا عمل تڑواتا ہے، پھر وہ کالا جادو کروا دیتے ہیں. کوئی بہن ادھر بیہوش پڑی ہے، کوئی ماں پڑی ہے، کوئی معاملات خراب ہو جاتے ہیں، پریشانیاں ٹوٹ پڑی ہیں. اب کیا کرنا ہے؟ اس اسم اعظم کو 360 دفعہ پڑھنا ہے، اور جب شروع کرنا ہے تو ایک دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ پڑھ کر شروع کرنا ہے، اور جب 100 ختم ہونا ہے تو درود ابراہیم پڑھنا ہے. گویا 3 دفعہ درود ابراہیم آپ نے پڑھا. دوستو، جب 3 دفعہ آپ نے درود ابراہیم پڑھا تو یہ 360 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. انشاءاللہ العظیم جادو کرانے والا بھی غرق ہو جائے گا، فنا ہو جائے گا، کیونکہ وہ برے کام میں ہے. دوستو، آپ نے کسی کا برا نہیں سوچنا، اپنا دل آئینے کی طرح صاف رکھنا ہے. دوستوں کے لیے، بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، ماؤں کے لیے. ماں باپ بوڑھے ہیں، ان کا ادب کرنا ہے. اگر ان عملیات جو میں نے دے رہا ہوں اسم اعظم، اس کا فائدہ آپ نے اس کی تاثیر کو دیکھنا ہے اپنی آنکھوں سے. آپ کی آنے والی نسلیں بھی اس سے کا فائدہ اٹھائیں گی. اپنی نسلوں کو فائدہ اگر اٹھانا چاہتے ہو، ہر مصیبت اور آفت سے بچنا چاہتے ہو، تو جو گھر میں بوڑھے ماں باپ ہیں ان کی عزت کرنی ہے. گھر میں اگر بیوی ہے تو پھر اس کی بھی عزت کرنی ہے. گالی گلوچ گھر میں نہیں چلانا. بہنوں کی عزت کرنی ہے، بہنوں کا حصہ دینا ہے. یہ سب چیزوں کو دیکھ کر، پھر اس کے بعد معاملات کو دیکھ کر، اگر کوئی یتیم بچہ آئے اس کو خالی نہ بھیجیو. عرش سے آیا، آسمانوں سے آواز آئی ہے تیرے گھر میں کوئی آیا ہے، ایک 10 روپے دے دینا، 10 دے کے بھیجنا. پھر اس عمل کی تاثیر کو دیکھنا. ایسے چلے گی جیسے آپ نے کلاشن کوپ کو صاف کر کے تیل لگایا، اب گولی چلے، کمال ہو جائے گا. اچھا دوستو، کسی بھائی نے کہا تھا کہ چھوٹا سا کوئی عمل ہو جائے استخارے کے لیے، تو چھوٹا بھائیو یہی ہے، 2 رکعت نماز نفل پڑھے صلاۃ و حاجہ کے، 2 رکعت نماز صلاۃ و حاجہ پڑھے، اللہ کے آگے گڑ گڑا کر رو کر دعا کرے کہ اللہ مجھے تھوڑا راہ راست پہ لگا، جو بھی میں کام کروں میرے کام کو آسان کرنا. اگر میری سمجھ میں نہ ہو تو میری کوتاہی معاف کر کے اس کو الٹے کو بھی سیدھا کر دینا. تو کر سکتا ہے. پھر بھی اگر نامطمئن ہو تو قرآن پاک کو بند کر کے ذہن میں اپنے کام کو تصور کر کے قرآن پاک کو کھولے. اگر قرآن پاک کی آیات سخت آئی ہیں تو سمجھے کہ منع ہو جانا کام ہے، ترجمے والا قرآن پاک لے لینا. اگر قرآن پاک کی آیات جن میں خوشخبریاں آئی ہیں تو سمجھے کہ ہاں یہ استخارہ ٹھیک ہے، ہونا چاہیے. پھر اللہ سے دعا مانگے ہر نماز کے بعد 45 دفعہ یا قادرو یا نافیو یا قادرو یا نافیو یا قادرو یا نافیو پڑھ لیا کرے. اللہ نفع دے گا، اللہ عزت دے گا.
کبھی نہیں عزت کو خراب کرے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا۔ میرے پیارے دوستوں، بہنوں، بھائیوں، اس ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے اور شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ، جتنے لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، آپ کو بھی ثواب ہوتا جائے۔ ہم آپ کے لیے ہر طرح کی دعا گو ہیں۔ اللہ پاک آپ کی نسلوں کو آباد کرے۔ اللہ پاک آپ کی بیماریوں کو شفا دے۔ شفا میرا اللہ دینے والا ہے۔ شفا میرا اللہ دینے والا ہے۔ شفا میرا اللہ دینے والا ہے۔ اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، صبح مانگو، رات مانگو، جب مرضی مانگو۔ وہ کہتا ہے مانگو مانگو مانگو، پھر کیوں نہ مانگے۔ اللہ پاک خوش آباد رکھے۔ السلام علیکم۔